اس دن سے میں پروانہ بن کر چلتی ہی گئی چلتی ہی گئی, میں اپنے نبی کے کوچے میں چلتی ہی گئی چلتی ہی گئی. ایک خواب سے گوئی اٹھی تھی کچھ ایسی سکینت تاری تھی, ایک خواب سے گویا اٹھی تھی کچھ ایسی سکینت تاری تھی, حیرت سے ان آنکھوں کو اپنی ملتی ہی گئی ملتی ہی گئی. میں اپنے نبی کے کوچے میں چلتی ہی گئی چلتی ہی گئی. ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین, یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین.